अस्सलाम वालेकुम माय लवली यूट्यूब फैमिली। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और वीकेंड जो है वो अच्छे तरीके से गुजार रहे होंगे। आज मैं क्लिनिक में था तो मुझे ख्याल आया कि आज क्यों ना कि किसी ऐसी मौजू पे बात की जाए जो हमारे यहाँ काफ़ी कॉमन है और परेशानी का बाइस है। हमारे जो क्लाइंट्स हमारे पास आते हैं उनसे हमें अंदाज़ा होता है कि उनके सोचने का अंदाज़ बड़ा अजीबो-गरीब होता है बाज़ औक़ात। और मुझे इस बात का ख़्याल आया कि क्यों ना हम हमारे जो सोचने के मुख्तलिफ़ तरीके हैं, जो नॉर्मल नहीं हैं, जो हेल्दी नहीं हैं और जो पॉज़िटिव नहीं है, मुस्बत नहीं है, उनके ऊपर थोड़ी-सी बात की जाए। अब सोचने का अंदाज़ क्यों अहम है? इसलिए अहम है कि हमारी अद्वियात जो हैं वो तो दिमाग के केमिकल्स, न्यूरोट्रांसमीटर्स पे काम करती हैं या जिस्मानी अलामतों पे काम करती हैं, और सोच के अंदाज को तब्दील करने वाली दवाई तो है ही नहीं। तो सोच के अंदाज को तब्दील करने के लिए सबसे पहले हमें ये देखना होगा कि हम क्या क्या गलत तरीके हैं जो हम सोच के इस्तेमाल करते हैं और उसको हम कैसे ठीक कर सकते हैं। तो फिर जो सोच का एलिमेंट है वो भी बेहतर हो जाएगा और उससे हमारे हालात भी तब्दील हो जाएंगे। इनको थिंकिंग एरर्स कहते हैं, यानी सोच की गलतियाँ, या कॉग्निटिव डिस्टॉर्शंस भी इनको कहा जाता है। इसके बारे में हम बात करेंगे। सबसे पहली जो सोच की गलती हम करते हैं उसको कैटास्ट्रॉफिक थिंकिंग कहते हैं। यानी उर्दू में इसकी मतलब ये है कि बिल्कुल आफत ज़दा होके सोच लेना। यानी किसी भी चीज़ के बारे में ये सोच लेना कि बस ये हो गया है तो बस अब तो बर्बाद हो गए, अब तो इसके हल करने का कोई तरीका ही नहीं है। बगैर उस चीज़ के पॉजिटिव्स और नेगेटिव्स और उसका एविडेंस कलेक्ट किए सिर्फ ये देख लेना कि जी बस बर्बाद हो गए। यानी अगर गाड़ी का छोटा सा एक्सीडेंट हो गया है तो हम सोचते हैं कि जी बस अब तो बर्बाद हो गए, अब तो कुछ नहीं बचा। हालांकि उसमें आपकी अपनी जान बच गई, कोई आपको नुकसान नहीं हुआ, सामने वाले का कोई नुकसान नहीं हुआ। तो ये एक है, इसको कैटास्ट्रॉफिक थिंकिंग कहते हैं। दूसरी सोचने का जो गलत अंदाज है उसको इमोशनल रीजनिंग कहते हैं। यानी जज्बाती होके सोच लेना। हम पाकिस्तानी बहुत ही जज्बाती कौम है। हमें गुस्सा आए तो बहुत शदीद गुस्सा आता है, प्यार आए तो बहुत शदीद प्यार आता है। तो हम जज्बात से सोचते हैं, दिमाग से सोचने की बजाय जज्बात से सोचते हैं और इमोशनल होके, जज्बाती होके फैसले करते हैं जो कि गलत फैसले होते हैं। तो हर चीज़ के बारे में उसका पॉजिटिव और नेगेटिव डाटा कलेक्ट करके और उसको दिमाग से भी सोचना चाहिए। दिल को भी यूज़ करना चाहिए लेकिन दिमाग को भी साथ यूज़ करना चाहिए। वो कहते हैं कि लाजिम है रहे दिल के साथ पासबाने अक्ल, लेकिन कभी कभी इसे तन्हा भी छोड़ दे। इसी तरह एक और गलत तरीका सोचने का है लेबलिंग। हम किसी शख्स को या किसी चीज़ को लेबल कर देते हैं कि उसके ऊपर ठप्पा लगा देते हैं कि ये तो है ही झूठा। खा वो बेचारा सच ही बोल रहा हो, लेकिन क्योंकि हमने सोच लिया है कि वो झूठा है तो हम उसे झूठा ही तस्वुर करेंगे। हो सकता है वो बेचारा इस दफ़ा सच बोल रहा हो। तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। चौथी इंपॉर्टेंट चीज़ है जंपिंग टू कंक्लूजन। यानी हमारे पास छोटी सी इंफॉर्मेशन आएगी, छोटी सी बात हमें पता चलेगी और उसके ऊपर हम फैसला कर लेंगे कि नहीं, ये चीज़ है ही गलत। हालांकि हमारे पास अभी मुकम्मल उसकी इंफॉर्मेशन नहीं आई होती, छोटी सी इंफॉर्मेशन आई होती है तो हम उसी पे फैसला कर लेते हैं। इसको कहते हैं जंपिंग टू कंक्लूजन। तो हमें चाहिए कि हम उसको पूरे के पूरी इंफॉर्मेशन लें और फिर हम फैसला करें। और उसके बाद एक चीज़ आती है ब्लैक एंड वाइट थिंकिंग। यानी सिर्फ नेगेटिव सोचना और सिर्फ पॉजिटिव सोचना किसी के बारे में, दरमियान में ना रहना। दरमियान की सोच को कहते हैं ग्रे थिंकिंग, जो कि हेल्दी थिंकिंग होती है। यानी हर शख्स में कुछ अच्छी चीज़ें भी हो सकती हैं, कुछ बुरी चीज़ें भी हो सकती हैं। तो ज़रूरी नहीं कि हर शख्स मुकम्मल तौर पे बुरा हो या मुकम्मल तौर पे अच्छा हो। तो ये भी इम्पॉर्टेंट है। चौथी चीज़, इसके अलावा जो चीज़ है थिंकिंग का जो प्रॉब्लम है उसको कहते हैं मेंटल फ़िल्टर। यानी हम अपने दिमाग पे एक फ़िल्टर लगा लेते हैं कि फ़लाँ आदमी या फ़लाँ बात अगर वो कर रहा है या फ़लाँ दुकान का खाना है या जो भी है वो ख़राब ही होगा। तो हम अपने दिमाग पे एक फ़िल्टर लगा लेते हैं और हम जाके देखते नहीं कि वो चीज़ सही है या गलत है। तो ये भी एक सोचने का अंदाज़ गलत है। पांचवी चीज़ है एक्टिंग आउट। एक्टिंग आउट क्या चीज़ है कि आप किसी वजह पे, किसी ख़ास वजह पे आप नाराज़ हैं किसी से, और जब आप उससे मिलते हैं और उस वक़्त
وہ ناراضگی کی کیفیت نہیں ہوتی، لیکن پھر بھی آپ اس سے صرف اس وجہ سے ناراض ہو جاتے ہیں کہ پہلے آپ کسی وجہ سے اس پہ ناراض تھے، اور اب کیونکہ آپ کو موقع مل گیا غصے میں آنے کا، تو پھر آپ غصے میں آ جاتے ہیں. تو یہ بھی ایک سوچنے کا انداز غلط ہے. ایک اور سوچنے کا انداز جو غلط ہے اس کو ریشنلائزیشن کہتے ہیں، کہ ہم اپنے کسی غلط رویے کو، کسی غلط سوچ کو، اگر ہم اس کے لیے کوئی توجیہ تلاش کریں، کوئی وضاحت تلاش کریں جو کہ غلط ہو، صحیح نہ ہو، اس کو ہم اس کے لیے استعمال کریں، تو وہ ہے. جیسے اس کی مثال ایسے ہے کہ کیونکہ مسجد گھر سے بہت زیادہ دور ہے، تو لہٰذا ہم نماز نہیں پڑھ سکتے، ہمیں گھر میں نماز پڑھ لینی چاہیے. اس طرح کی اور بہت ساری غلط قسم کی ایکسپلینیشنز جو ہم اپنے آپ کو دیتے رہتے ہیں. اس کے علاوہ ایک اور بڑی چیز غلط ہم سوچتے ہیں، اس کو کہتے ہیں ڈسکوالیفائنگ سیلف، یعنی اپنے آپ کو، اپنی جو اپنی جو پازیٹیوز ہیں، یا اپنے جو چیزیں آپ نے اچیو کی ہیں، یا جو آپ کی فتوحات ہیں، ان کو ہم ڈسکوالیفائی کر دیں کہ نہیں نہیں، میں نے تو کچھ نہیں کیا، جو کچھ کیا ہے وہ آپ نے کیا ہے. تو یہ بھی ایک غلط طریقہ ہے سوچنے کا. اور ایک اور غلط طریقہ سوچنے کا ہے، اس کو پرسنلائزیشن کہتے ہیں، یعنی کہ جو بھی کچھ ہو رہا ہے، کوئی غلط ہو رہا ہے، اس کو آپ اپنے اوپر لے لیں. ہاں کیونکہ میں اس میں انوالو ہوں، میرے وجہ سے یہ چیزیں غلط ہو رہی ہیں. ایسا نہیں ہوتا. کوئی بھی چیز کسی ایک خاص شخص کی وجہ سے غلط نہیں ہوتی، اس میں اور بہت سارے عوامل ہوتے ہیں. تو ہمیں اپنے آپ کو معاف کر دینا چاہیے، اور وہ چیز اپنے اوپر نہیں ڈال لینی چاہیے کہ میری وجہ سے یہ غلط ہو رہا ہے. اس کے بعد اوور تھنکنگ ہے، کسی چیز کے بارے میں اتنا زیادہ سوچنا، اتنا زیادہ سوچنا کہ سوچ سوچ کے اپنا برا حال کر لینا، حالانکہ وہ چیز میرٹ نہیں کر رہی ہوتی کہ اس کے بارے میں اتنا زیادہ سوچا جائے. ایک اور چیز جس کو اوور جنرلائزیشن کہتے ہیں، کہ اگر ایک ریسٹورنٹ کی ایک چیز، اس کا ایک چیز کی ڈش کا ٹیسٹ خراب ہے، تو اس ریسٹورنٹ کی ساری ڈشز خراب ہوں گی، جبکہ آپ نے وہ ریسٹورنٹ پورا ٹرائی نہیں کیا ہوا. تو اس کو اوور جنرلائزیشن کہتے ہیں، کہ ایک اچھائی کو، اس پوری شخص کی ساری شخصیت کو اس میں کور کر لینا، یا ایک برائی کو پوری اس کو کور کر لینا، اس کو اوور جنرلائزیشن کہتے ہیں. یہ بھی غلط طریقہ ہے سوچنے کا. اسی طرح میکسیمائزیشن ایک سوچ کا غلط طریقہ ہے، یعنی آپ کسی چیز کو بڑھا چڑھا کے بیان کریں. یا منیمائزیشن، یعنی کسی چیز کو بالکل آپ اس کو لفٹ ہی نہ کرائیں، اسے کہیں نہیں جی یہ کچھ بھی نہیں ہے، یہ منیمائز ہے، یہ زیرو ہے. یا کسی کو کہیں جی وہ بہت ہیرو ہے، اس کو میکسیمائزیشن کہتے ہیں. اور درمیان میں رہنا نہیں ہے، جبکہ ہمارا دین ہمیں میانہ روی کی تعلیم دیتا ہے. تو یہ بھی ایک سوچنے کا غلط انداز ہے. پھر آل اور نتھنگ پرنسپل ہے، یعنی چیزیں سب کی سب یا تو بالکل ٹھیک ہیں، یا سب کی سب بالکل غلط ہیں. ایسا نہیں ہوتا. کچھ چیزیں ٹھیک ہوتی ہیں، کچھ چیزیں غلط ہوتی ہیں، تو لہٰذا یہ بھی غلط ہے. اسی طرح سوچنے کا ایک اور غلط انداز ہے فارچون ٹیلنگ، یعنی کہ آپ خود جو ہے وہ قسمت شناس بن جائیں. طوطے والے نہیں ہوتے جو فال نکالتے ہیں، کہ جی میں اس کام کے لیے جا رہا ہوں تو یہ تو غلط ہی ہوگا کیے بغیر، یا میں اس کام کے لیے جا رہا ہوں یہ تو کامیاب ہی ہوگا کیے بغیر، اور اس کے اوپر کیلکولیشن کیے بغیر، اس کے صحیح اور غلط پہلوؤں پہ سوچے بغیر، صرف جو ہے وہ مستقبل جو ہے نا وہ شناسی کر دینا کہ یہ غلط ہوگا. اس کو فارچون ٹیلنگ کہتے ہیں. یہ بھی غلط طریقہ ہے سوچنے کا. پھر مائنڈ ریڈنگ ایک بڑا ہمارے معاشرے میں ہے، کہ ہم سامنے والے کا مائنڈ، اس کا دماغ پڑھنے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں، اور یہ سوچ رہے ہوتے ہیں کہ اس کے دماغ میں کیا چل رہا ہوگا. اور بعض اوقات ہم اسے کہہ بھی دیتے ہیں مجھے سمجھ آ رہی ہے کہ تم میرے بارے میں غلط ہی سوچ رہے ہو، حالانکہ وہ بیچارہ ہو سکتا ہے اپنے دماغ میں آپ کو دعائیں دے رہا ہو. تو اس کو مائنڈ ریڈنگ کہتے ہیں. اسی طرح سیلف کرٹیسزم، ہم اپنے آپ کو بہت برا بھلا کہتے ہیں، مطلب میں نے یہ کیوں کر دیا، میں نے وہ کیوں کر دیا، بجائے اس کے، اور ہم نے جو اچھا کیا ہوتا ہے اس کو ہم کبھی اس کے اوپر نہیں اپنے آپ کو شاباش دیتے. ہم صبح اٹھ کے جب آئینے کے سامنے دیکھتے ہیں تو اللہ نے آپ کو جو اتنا خوبصورت چہرہ دیا ہوا ہے، اس سارے چہرے کو نہیں دیکھتے، بلکہ ایک چھوٹا سا پمپل جو چہرے پہ بنا ہوا ہے اس کو دیکھ کے کہتے ہیں او ہو میرا تو ستیہ ناش ہو گیا. تو ہم اپنے آپ کو معاف نہیں کرتے، اور ہم کہتے ہیں کہ لوگ ہمیں معاف کر دیں. لوگوں کو معاف کرنے کے لیے سب سے پہلے آپ کو اپنے آپ کو معاف کرنا ہوگا. تو یہ کچھ غلط سوچ کے طریقے ہیں، اور ان کے کچھ حل ہیں جو میں نے آپ کو بتائے ہیں. اگر ہم اپنے سوچ کے انداز کو ٹھیک کر لیں، اور مثبت کر لیں، اور پازیٹیو کر لیں، تو ہماری ذہنی صحت بہت بہتر ہو سکتی ہے، اور ہم ڈپریشن اور بہت ساری بیماریوں سے بچ سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو. اپنا بہت خیال رکھیے. پاکستان زندہ باد.